parhezgarlığı vasiyet. Usikum ibadallah bi takvallahi allazi albasakumur riyash ve asbagha aleikumul maash. Bandegane Khuda, main tumhe us Khuda se darne ki daawat deta hoon jisne tumhe behtareen libas pehnaye hain aur tumhari mukammal maishat ka intizam kiya hai. فَلَوْ أَنَّ أَحَدًا يَجِدُ إِلَى الْبَقَاءِ سُلَّمًا أَوْ لِدَفْعِ الْمَوْتِ سَبِيلًا لَكَانَ ذَلِكَ سُلَيْمَانَ ابْنَ دَاوُودَ عَلَيْهِ السَّلَامِ الَّذِي سُخِّرَ لَهُ مُلْكُ الْجِنِّ وَالْإِنسِ مَعَ النُّبُوَّةِ وَعَظِيمِ الزُّلْفَةِ. یاد رکھو اگر کوئی شخص ایسا ہوتا جسے بقا کا زینہ مل جاتا اور وہ موت کو ٹالنے کا راستہ تلاش کر لیتا تو وہ سلیمان ابن داؤد علیہ السلام ہوتے جن کے لیے جن و انس دونوں کو مسخر کر دیا گیا تھا اور پھر نبوت اور تقرب الہی کا شرف بھی حاصل تھا. فلما استوفى تؤمته واستكمل مدته رمته قسي الفناء بنبال الموت واصبحت الديار منه خاليه. لیکن جب انہوں نے اپنے حصے کی غذا استعمال کر لی اور اپنی مدت بقا کو پورا کر لیا تو فنا کی کمانوں نے موت کے تیر چلا دیے اور سارے دیار ان سے خالی ہو گئے. والمساکن معطلة وورثها قوم آخرون وإن لكم في القرون السالفة لعبرة أين العمالقة وأبناء العمالقة أين الفراعنة وأبناء الفراعنة. اور سارے قصر معطل ہو کر رہ گئے اور دوسری قومیں ان کی وارث ہو گئیں اور تمہارے لیے انہی گزشتہ قوموں میں عبرت کا سامان فراہم کیا گیا ہے. کہاں ہیں شام و حجاز کے امارقہ اور ان کی اولاد؟ کہاں ہیں مصر کے فرائنہ اور ان کی اولاد؟ اين اصحاب مدائن الرس الذين قتلوا النبيين واطفئوا سنن المرسلين وَأَحْيَوْ سُنَنَ الْجَبَّارِينَ. کہاں ہیں آذربائیجان کے اصحاب الرس جنہوں نے انبیاء کو قتل کیا، مرسلین کی سنتوں کو خاموش کیا اور جباروں کی سنتوں کو زندہ کر دیا تھا. اَيْنَ الَّذِينَ سَارُوا بِالْجُيُوشِ وَهَزَمُوا الْأُلُوفِ وَعَسْكَرُوا الْعَسَاكِرِ وَمَدَّنُوا الْمَدَائِنِ. کہاں ہیں وہ لوگ جو لشکر لے کر بڑھے اور ہزارہ ہزار کو شکست دے دی، لشکر کے لشکر تیار کیے اور شہروں کے شہر آباد کر دیے؟